नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ इरफान। इंसान हमेशा खुशी के लम्हात तलाश करता है, उन्हें यादगार बनाने की कोशिश करता है। अक्सर गम की तल्ख घड़ियां उसकी ज़िंदगी का हिस्सा होती है। कभी कामयाबियां उसकी दहलीज पर दस्तक देती है तो कभी पे दर पे नाकामियों से भी उसका पाला पड़ता है। गर्ज के मौत व हयात, इज्जत व जिल्लत, धूप छांव से गुजरने वाला ये इंसान हमेशा ही सुकून का मुतलाशी रहा है। किसी ऐसे सहारे की तमन्ना करता है जो हर हाल में उसके साथ हो, और ऐसे में दुआ एक आसान सा तरीका है जो परेशानियों से छुटकारा दिला सकता है। नाज़रीन, अगर आपको कोई परेशानी, कोई मसला, कोई दुश्वारी हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ मुफ्ती सनाउल हुदा साहब मौजूद हैं। मुफ्ती सनाउल हुदा साहब, आपका बहुत बहुत खैर मकदम है प्रोग्राम में। तो चलिए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और इस प्रोग्राम के पहले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? ये खबरार बोल रहा हूँ, राजस्थान कोटा से। कोटा से जी। सवाल क्या है आपका? टीवी की आवाज बंद कर दें, उसके बाद सवाल करें। हाँ, टीवी की आवाज बंद कर दी है। सवाल कीजिए। सवाल ये है कि अपने को जैसे घर से जैसे कहीं बाहर जाना है सफर के लिए, 2-4 दिन के लिए कहीं बाहर, और जैसे अपन रोज सफर अपने काम के लिए निकलते हैं, तो इसके लिए अपने को कौन सा छोटा बेहतर वजीफा बताएं कि अपन आसान तरीके से पढ़ के चले जाएं ताकि अपन सुरक्षित रहें, क्योंकि दिन भर ट्रैफिकों में इनमें रहना पड़ता है हम लोगों को। तो इसके लिए कोई बेहतर वजीफा बताएं। ठीक। जी मुफ्ती सनाउल हुदा साहब। मुफ्ती साहब, आपको आवाज मिल पा रही है हमारी? चलिए इस बीच एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं मीरठ से बात कर रही हूँ। जी, सवाल कीजिए। जी, मेरा सवाल यह है कि एक तो जॉब के लिए कोई वजीफा बता दीजिए। बेटी जॉब देख रही। बेटी जॉब देख रही, उसके लिए कोई वजीफा बता दीजिए। जी। अगर उनके नमाज पढ़ते हैं तो उससे पहले पढ़नी चाहिए नमाज से, जैसे जोहर के साथ फर्ज और असर के साथ, तो पहले पढ़नी चाहिए बाद में। आप फिर से सवाल रिपीट कीजिए। जी, जैसे हम कज़ा उम्री पढ़ते हैं और नमाज के साथ जैसे फर्ज पढ़े जाते हैं, तो नमाज पहले पढ़नी चाहिए बाद में पढ़ नमाज के। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती सनाउल हुदा साहब, आपको आवाज मिल पा रही है हमारी? चलिए एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, हम कोलकाता से बोल रहे हैं। हमारा नाम है शेख जान मोहम्मद। जी शेख साहब, सवाल कीजिए। तो हमारा हमारे वाला लड़का शादी होने का बाद में हम लोग को छोड़ करके चला गया। शादी होने के बाद अलग हो गए आप लोग? जी जी, क्या सवाल किया आपने? जी, टीवी की आवाज बंद कर दीजिए, उसके बाद सवाल कीजिए।
लोग को छोड़ करके चला गया और हम लोग बहुत तकलीफ में आए, मुसीबत में आए। हमारा भाई बहन लोग सब दुश्मनी करता है जमीन के लिए, हम बहुत मुसीबत बेफिक्र में है। जी, कौन सा आप छोड़ के चले गए हैं शादी के बाद? हमारा बड़ा लड़का बड़ा लड़का है। जो कमाने वाला है, रेलवे में इंजीनियर है, बस हम लोग को छोड़ करके चला गया। हम लोग बहुत तकलीफ में हैं। ठीक है, इन सवालों के जवाब दिए जाएंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होंगे, आप बने रहिए हमारे साथ। लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है कॉलर से कि आप अपनी टीवी की आवाज़ ज़रूर बंद कर लें और अपने सवाल को वाज़े रखें ताकि सही से बात हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा कॉलर्स प्रोग्राम में शामिल किए जा सकें। मुफ्ती साहब, पहला सवाल ये था कि सफ़र में जाने का वजीफ़ा बताइए। मुख्तसर अगर सफ़र पर जाते हैं तो उसके लिए सफ़र में महफूज रहने के लिए क्या कुछ वजीफ़ा हो सकता है? सफ़र में महफूज रहने के लिए आयतुल कुर्सी पढ़ करके जाना चाहिए जी, और आयतुल कुर्सी दम कर लेना चाहिए और अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ लेना चाहिए जी। फिर एक दुआ है बहुत छोटी सी जी, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम। जी, तो दरूद शरीफ पढ़ लिया जाए अव्वल आखिर, आयतुल कुर्सी कम से कम एक बार पढ़ लिया जाए और उसके बाद जो है ये छोटी सी दुआ है, इसे याद कर लिया जाए और इसे हाथ में फूंक करके हाथ के ऊपर पूरे बदन पे फेर लिया जाए तो इंशाअल्लाह सफ़र में हिफाजत रहेगी। बिल्कुल। एक और कॉलर थे, उनका सवाल ये था कि शादी के बाद उनका बड़ा लड़का जो है वो छोड़कर चला गया है और वालिदैन जो है काफ़ी परेशान हैं। जी, तो उसके लिए दुआ कुरान करीम में है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा। फिर से सुन लीजिए, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा। इसे फ़जर की नमाज के बाद 31 बार जो है पढ़ा जाए और फिर दुआ किया जाए पढ़ने के बाद कि अल्लाह ताला जो है उसका दिल वालिदैन की तरफ मुतवज्जा कर दे और उसके क़ुलूब को फेर दे, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। ठीक है, एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। लगता है राब्ता नहीं हो पाया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, हम कौसर अली खान बोल रहे हैं, बिहार से बोल रहे हैं, सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट। जी, सवाल क्या है? ये सुनना जी, सवाल करना चाहते हैं। बहुत से सारे काम हमारे हैं जो 2007 से कोई काम नहीं हो पा रहा है, कितना कोशिश करके रह जा रहा है करके। जी, ऐसे भी कंपनी के पैसा भी बहुत से दिया अगर साथ से समझिए रात अगर साथ में क्या करे। अब वो सारा एक रिश्ता के लेकर रह गया था, या सारा काम जो भी है ना कुछ कर नहीं पा रहे थे। तो अभी आपका ये प्रोग्राम सुन रहे थे तब ये नंबर नोट किया है। 2007 से ये मामला है। जी ठीक, जी जी, मई से 7 मई के रात से अगर है बहुत सारे दुश्मनी, अगर कोई काम ही हो नहीं बन पा रहा है कहीं भी प्रशासन से लेकर के। जी, किस तरीके का काम आप करते हैं? सर हम राजनीति करते हैं। जी, राजनीति करते हैं। अच्छा, सियासत में। ऐसे जब वो जी जी हाँ, सियासत करते हैं। ऐसे राष्ट्रीय जनता दल के लालू प्रसाद के जो प्रखंड का अकलियत का था उस टाइम में ये शुरुआत हुआ था। राजस्थान और आंध्र प्रदेश की कंपनी थी, काम कराने के लेकर के किडनैपिंग मर्डर का शुरू हुआ था, समझिए पकड़वाने के लेकर के। जो 24 को प्रखंड घराव किए थे, 27 को दरभंगा हम लोग के पार्टी के अध्यक्ष थे अब्दुल वाहिद सिद्दीकी छापा मारा गया था। 28 अप्रैल को रेलवे जांच करा थी। ठीक है, आपके सवाल को जी, आपके सवाल को समझ गए हैं, इंशाल्लाह जवाब दिया जाएगा। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी, मुफ्ती सनाउल हुदा साहब। जी, ये इनको जो है असल ये बात जहन में रखनी चाहिए कि दुआएं असर करती हैं और उनके असरात होते हैं
جب اللہ تعالیٰ سے بندہ قربت اختیار کرتا ہے، اور قربت کا سب سے بڑا ذریعہ نماز ہے، تو نماز کا اہتمام کیا جائے، 5 وقتہ نمازوں کا، اور 2 چھوٹی چھوٹی آیتوں کا ورد جو ہے 41 بار فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد کی جائے۔ ایک چھوٹی سی آیت کا ٹکڑا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اس کا ورد کیا جائے۔ اور دوسرے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین۔ 27واں پارہ جب شروع ہوتا ہے اس کے دوسرے صفحے پہ سورہ ختم ہونے کے پہلے کی یہ آیت ہے، تو اس کو وہاں دیکھ لیا جائے اگر یاد کرنے میں دشواری ہو رہی ہو تو اس کا ورد کیا جائے اور نمازوں کا اہتمام کیا جائے۔ نمازوں کا جس قدر اہتمام ہوگا اللہ تعالیٰ کی قربت ملے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ سے جب آپ دعا کریں گے کہ اللہ ہمارے حالات اچھے کر دے اور جو پریشانیاں ہیں اسے دور کر دے، اور جو کام نہیں ہو رہا ہے اللہ اسے پورا کرا دے، تو اللہ تعالیٰ ضرور جو ہے سنیں گے دعاؤں کو، اور اس کے اثرات آپ کے دوسرے کاموں پر پڑیں گے۔ بالکل، جزاک اللہ۔ انشاءاللہ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ہم چندوسی سے بول رہے ہیں، عما میرا نام ہے۔ جی سوال کیجیے۔ ہمارے ہسبینڈ جی 2 سال سے جیل میں ہیں، تو ان کی بہت کوششیں ہو رہی ہیں، اور مطلب آنے کا ہے آج بھی، اور مطلب دعا نہیں ہو پا رہی ہے پوری، کم رہ جاتی ہے، مطلب آتے آتے رک جاتے ہیں روز۔ جی ان کے لیے ہم دعا کروانا چاہتے ہیں۔ ٹھیک، آواز صاف نہیں آ رہی ہے، اس لیے کا سوال سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں۔ ایک بار پھر سے دوہرا دیجیے اپنا سوال۔ دوبارہ جی وہ جیل میں ہے 2 سال سے۔ آپ پہلے ٹی وی کی آواز بند کر لیں، اس کے بعد دوبارہ کال کریں۔ چلیے ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون سا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم لکھنؤ سے بات کر رہے ہیں۔ کیا نام ہوا؟ عبدالقادر۔ جی عبدالقادر صاحب سوال کیجیے۔ ایسا ہے کہ ہماری لڑکی کی جو ہے منگنی ہو چکی تھی، جی لیکن ابھی گول مول وہ رکھے ہوئے، کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں دن تاریخ کے لیے۔ جی 1 سال ہو گیا۔ جی کتنا وقت ہو گیا منگنی کو؟ جی کب منگنی ہوئی ہے؟ منگنی جی منگنی ہوئے قریب 3 مہینہ ہو گیا، ابھی تاریخ نہیں رکھی۔ ٹھیک، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مفتی صاحب، لڑکی کی منگنی ہو چکی ہے، 3 مہینے ہو چکے ہیں، ادھر سے کوئی جواب نہیں آ رہا، بات آگے نہیں بڑھ رہی ہے، پریشان ہے۔ ہاں اس سلسلے میں ان کو قرآن کریم کی آیت ہے، ان بطش ربک لشدید انہ هو یبدئ ویعید وهو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما یرید۔ ان بطش ربک لشدید سے لے کر کے فعال لما یرید تک فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد 11 بار اس کو پڑھنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو حل فرما دیں۔ دعا کو قبول کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اس اعتماد کے ساتھ دعا کریں، اور اس آیت کو جو عامہ پارہ کی آیت ہے اور سورہ بروج کی آیت ہے، ان بطش ربک لشدید سے فعال لما یرید تک 11 بار فجر اور عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا اور دلی مراد برآئے گی انشاءاللہ۔ ناظرین سے گزارش ہے کہ اپنی ٹی وی کی آواز بند رکھیں، اس کے بعد سوال کریں، سوال مختصر اور واضح ہو۔ چلیے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔
अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ सही से आ नहीं पा रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी आपकी आवाज़ बहुत धीमी आ रही है। कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? आप बिहार से। वालेकुम अस्सलाम। जी सवाल कीजिए। सवाल कीजिए। हाँ हेलो। सवाल कीजिए सर। हाँ, एक बच्ची के रिश्ते के लिए, और एक बच्चा है 2 साल का, बोलता नहीं है, जो वजीफा चाहिए। बच्ची के रिश्ते के लिए सिलसिले में। हाँ, एक बच्चा है 2 साल का, वो बोलता नहीं है। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। जी, ये बच्चा जो बोलता नहीं है उसके लिए तो पानी पर दम कर लिया जाए और दम करके बोतल में रख लिया जाए। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 16वें पारे की आयत है और सूरह ताहा की है। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इसे पानी में दम कर लिया जाए बोतल में और दम करके रख लिया जाए, और सुबह नहार मुँह जिसको बोलते हैं, यानी बग़ैर कुछ खाए हुए वो उस पानी को पिया जाए। इंशाअल्लाह उससे फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। और बच्ची के रिश्ते का जो मामला है, ग़ालिबन एक सवाल बच्ची के रिश्ते से मुतल्लिक़ था। जी जी है तो इसके लिए कुरान करीम की आयत है, रब्बि ला तज़रनी फ़रदं व अंत खैरुल वारिसीन। रब्बि ला तज़रनी फ़रदं व अंत खैरुल वारिसीन। ऐशा की नमाज के बाद 41 बार इसका विर्द किया जाए और बावुज़ू सोएं, हैं यानी वो लड़की भी बावुज़ू सोए जिसकी शादी का मसला है, और उसके वालदा जो पढ़ती अगर हों ये विर्द वो कर रही हैं तो उनको भी बावुज़ू सोना चाहिए। तो इंशाअल्लाह इससे फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहबा कहाँ से बात कर रही हैं? से बोल रहे हैं। जी सवाल कीजिए। सवाल हमारा ये है कि हमारे घर में बच्चे नमाज नहीं पढ़ते हैं और कहना नहीं मानते। बस इसके लिए आपके सवाल किया है बस। बच्चे की एज क्या है? एज है 12 साल है, 20 साल है बस। जी ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। जी, ये बच्चे जो कहना नहीं मानते हैं और बाप माँ की बात नहीं सुना करते हैं, इसके कुछ तो दाखिली असबाब होते हैं और कुछ खारजी होते हैं। दाखिली असबाब में तो ये मुमकिन है कि उसके ज़हन ही सरकशी पर आमादा हो, तो उसके लिए दुआ बताते हैं। और ख़ारजी माहौल का मामला ये है कि ये गौर करना चाहिए कि आपके घर का माहौल कैसा है। क्या आपके घर के माहौल में ख़ुद आप, आपके शौहर या और दूसरे जो ननद होंगे, देवर हों और कोई हो, वो बड़ों की बात मानने का क्या मिजाज है उनका। अगर उनका मिजाज है और फिर ये लड़का नहीं मानता है तो इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि उसके जहन में थोड़ी सरकशी का मादा है, उसके लिए दुआ बताएंगे। लेकिन अगर ख़ारजी माहौल में आपके जो बड़े हैं उनकी बातें आप नहीं मान पा रही हैं, या आपके शौहर अपने बड़े की बात नहीं मान पाते, या आपके देवर और ननद जो है अपने बड़े की बात नहीं सुना करते, तो बच्चे पर के जहन पे इन ख़ारजी असरात, माहौल के असरात बहुत पड़ते हैं और बच्चा उसे ही कैच करता है। इसलिए इस मामले को संभालने के लिए सबसे पहले तो इसका जायज़ा लीजिए कि साहब घर का माहौल क्या है,
اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کی بات سنیں تو آپ سب کو، پورے گھر کے لوگوں کو یہ مزاج بنانا ہوگا کہ وہ آپ بھی اپنے بڑوں کی باتوں کو اسی ادب احترام سے سنیں جیسا آپ اپنے بچوں سے توقع رکھتی ہیں۔ تو خارجی ماحول کو درست کر لیجئے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ 99% یہ بات ختم ہو جائے گی۔ اور اگر سب لوگ گھر میں بات مانتے ہیں بڑوں کی اور یہی بچہ صرف نہیں مانتا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو جو ہے دعا پڑھنی چاہیے، اور دعا میں ان اللہ علی کل شیء قدیر کا ورد کرنا چاہیے، اور اس ورد کرنے کے بعد اسے 101 بار پڑھنا چاہیے، اور 101 بار پڑھنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ یہ بچہ ہماری بات نہیں سنتا، اس کے دل کو اس طرح پھیر دے کہ وہ اپنے بڑوں کا ادب احترام کرنے لگے اور ان کی باتوں پر کان دھرنے لگے۔ تو نمازوں کا اہتمام، گھر کے ماحول کو، اگر بڑوں کی بات ماننے کا مزاج گھر میں نہیں ہے تو اس کو صحیح کرنا، اور پھر یہ ورد کرنا ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور اس کے ساتھ چاہیں تو ایک اور دعا پڑھ لیں، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اس کو بھی اس کے ساتھ ملا لیں 11 بار کم سے کم، تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ لیکن یہ دعا آپ پڑھیں اور گھر کا ماحول بڑوں کی بات کے نہ ماننے کا ہے تو پھر یہ دعا بہت اثر انداز نہیں ہو سکے گی۔ اثر انداز ہونے کے لیے گھر کے ماحول میں گھر کے بڑوں کو اس لائق، بڑوں کی بات ماننے کا مزاج سب کا بنانا ہوگا، تب وہ بچہ فالو کر پائے گا اور وہ بچہ آپ کی بات سنے گا۔ انشاءاللہ ان دعاؤں کا اہتمام کیجئے، خارجی ماحول پر نگاہ رکھیے، انشاءاللہ بہت اور بے پناہ فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ دعا بتائیے، دل نہیں لگتا ہے کسی کام میں، اور سویر نہیں ہوتی ہے، سویر ایک دم نہیں ہوتی ہے، بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہے، آواز نہیں آ رہی ہے۔ نماز 4 وقت پڑھتی ہے، صبح ایک دم نہیں پڑھتی ہے۔ آپ کی آواز کلیئر نہیں ہے، آپ کی آواز صاف نہیں آ پا رہی ہے، دوبارہ آپ کال کر لیجئے۔ چلیے دوسرے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، ہم بنگلور سے بول رہے ہیں۔ جی ہیلو جی۔ اب میں رکاوٹ ہوتا ہے، کوئی بھی کام نہیں ہوتا۔ اچھا کوئی بھی کام نہیں ہوتا ہے، ہم، کام میں کامیابی نہیں ہونے مل والا پاتی ہے۔ ہے۔ جی ہاں کام میں رکاوٹ ہے اور گھر میں برکت کے لیے۔ ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی ان کو کسی بھی کام میں کامیابی نہیں مل پاتی ہے، ایسا لگتا ہے ان کو کہ کوئی رکاوٹ ہے۔ جی اس سلسلے میں قرآن کریم کی ایک آیت ہے اور سورہ قلم کے آخری میں ہے 29ویں پارے میں، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ۔ یہ 29ویں پارے سورہ قلم کی آخری آیت ہے، آپ اس کو وہاں دیکھ لیں اور اس کو یاد کر لیں، اور نمازوں کے بعد، ہر نماز کے بعد اس کا ورد کریں کم سے کم 11 بار، اول آخر درود شریف پڑھ لیں، اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ان حالات کو بدل دے، اس لیے کہ بدلنے والی ذات جو ہے اور کرنے کرانے والی ذات اللہ ہی ہے، وہ دعاؤں میں بھی اثر دیتا ہے اور دواؤں میں بھی اثر دینا اسی کا کام ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے ضرور مانگنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے لیے جو مقبولیت کا وقت کہا جاتا ہے وہ نمازوں کے بعد کا وقت ہے۔ نمازوں کا اہتمام کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیجئے، اور جو آیت بتا دی گئی وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اسے وہاں دیکھ لیجئے قرآن کریم میں، یاد کر لیجئے اور اس کا ورد کیجئے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ فائدہ پہنچائیں گے اور آپ کی پریشانی دور ہوگی انشاءاللہ۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی ثناء الہدیٰ صاحب جو آپ کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں۔ چلیے کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ سلام جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی، لکھنؤ سے ہم بات کر رہے ہیں۔
कल हमने मौलाना साहब को फोन किया तो उन्होंने दुआ बताई थी, लेकिन दुआ नोट नहीं कर पाए थे हम। जी, किस सिलसिले में आपने सवाल किया था? जी पोते के लिए पूछना था हमें। वो मतलब जो जब से बड़ा हो रहा है, करीब 4 साल का होने वाला है, लेकिन बहुत ज्यादा शरारत करता है और जो है बिल्कुल पहले तो पढ़ने आवाज नहीं नहीं आ लगाता, रही है, सवाल नहीं समझ में आ पढ़ता रहा था, बिल्कुल पढ़ाई से दूर भागता है और शरारत बहुत ज्यादा करता है। 4 साल का बच्चा है। जी जी 4 साल का होने वाला भी हुआ नहीं, जी। तो बिल्कुल जो है शरारत बहुत ज्यादा करने लगा है और पढ़ाई में बिल्कुल दिल नहीं लगाता है। तो शरारत कम हो जाए और मतलब दोहरा पढ़ाई में दीजिए दिल इनका लगे, उसके सवाल लिए दुआ शायद बता जो है। दीजिए। और दूसरा सवाल ये है मेरा जी कि फजर की नमाज के बाद जैसे कुछ हमें मतलब काम करना है, जैसे तिलावत कुरान करने के बाद में जैसे कुछ काम को अंजाम देने के बाद में इफ्तार की नमाज पढ़ सकते हैं या उसी जगह बैठे रहना है? फजर की नमाज के बाद जैसे कुछ काम करना है मुझे, जैसे कुछ काम करने के लिए हम उठे, उसके बाद में वापस आ करके इफ्तार की नमाज पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते हैं? मतलब नमाज की नहीं, मैं समझा नहीं एक्चुअली। फजर की नमाज जो है 4 रकात है तो जी तिलावत कुरान करने के बाद में जैसे हमें कुछ काम करना है, जैसे नाश्ता वगैरह बनाना है, वो बनाने के बाद में जैसे आ करके फिर हम इफ्तार की नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? इशराक की। जी जी, जैसे बैठे बैठे तिलावत कुरान करें या जिक्र अस्कार करने के बाद में मतलब जो है इशराक की नमाज है, लेकिन मजबूरी में हमको किसी काम की वजह से अगर उठना पड़ जाता है ठीक है, तो उसके बाद ठीक में है, हम सवाल आकर के क्लियर है। इशराक की नमाज अदा कर सकते हैं या नहीं? ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। फजर की पहला नमाज के सवाल बाद आप जी काम करके इशराक की नमाज पढ़ सकती हैं। ध्यान सिर्फ ये रखना है कि इशराक बहुत ताख़ीर करके ना हो। सूरज उगने के थोड़ी देर के बाद वो नमाज पढ़ी जाती है, तो आप जो है नमाज फजर के बाद काम करके जो काम सब नाश्ता वगैरह बनाना या और घर का जो काम हो उसको करके सिर्फ इसका ध्यान रखें कि इशराक का वक्त जो है बहुत देर तक नहीं रहे हैं। बहुत देर तक जब सूरज ऊपर चला जाएगा तो फिर वो चाश्त का वक्त शुरू हो जाएगा। इसलिए नमाज फजर पढ़ के काम करने में कोई दुश्वारी तो नहीं है, लेकिन इशराक के नमाज को इशराक के वक्त में पढ़ना चाहिए, ज़्यादा देर करके नहीं पढ़ना चाहिए। सूरज उगने के आधा घंटा 1 घंटे के बाद तक चाहें तो पढ़ लें, ये ज़्यादा बेहतर बात होगी। जी। और दूसरा सवाल इनका ये था कि 4 साल का बच्चा है, काफ़ी शरारती है, पढ़ाई में दिल नहीं लगता। चलिए एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं हम प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। हम बिहार से बोल रहे हैं, अपने बच्ची के लिए दुआ की दरख्वास्त। किस जगह से? बच्ची के लिए दुआ की दरख्वास्त है और सवेर नहीं उठती है, एक जरा भी सवेर नहीं उठती है। बहुत सारा कोशिश किया लेकिन नहीं उठती है। 20 साल की उम्र है उसकी। इसके लिए कोई दुआ बता दीजिए ताकि सवेर उठे। 4 वक्त की नमाज पढ़ती है, फजर का नहीं पढ़ती है। जी, बच्ची की एज क्या है? बच्ची की उम्र क्या है? जी जी बच्ची की उम्र क्या है? 20 साल की उम्र है, लेकिन उठती ही नहीं है। कहाँ पे लेके 8, 9, 10 बजा देती है उसमें में एकदम गुस्से में रहेगी। 4 वक्त का नमाज पढ़ती है, दिन में कोई काम में दिल नहीं लगता है, पढ़ती है दिल ही नहीं लगता है। 10 दिन से क्या देखती है। शुक्रिया दुआ कॉल करने बता दीजिए कोई कि सवेरे उठे और 5 वक्त नमाज पढ़े। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। जी, ये बात बहुत अच्छी है कि माँ को इसकी फ़िक्र है कि साहब बच्ची हमारी नमाज नहीं पढ़ रही है और वक्त पढ़ती है, फ़जर में नहीं पढ़ती है। फ़जर में नहीं जागने की वजूहात का जायज़ा आपको लेना चाहिए कि आखिर वो फ़जर में जाग क्यों नहीं पाती है। क्या ऐसा तो नहीं है कि रात को देर तक वो नेट पर लगी रहती है? क्या ऐसा तो नहीं है कि कोई और चैटिंग वगैरह में उसका वक्त गुज़र रहा है, वो रात को देर से सो रही है? तो फिर जाहिर है जब रात को देर से सोएगी तो जागने में उसको परेशानी आएगी। तो सबसे पहला काम तो आप ये कीजिए कि आप ये वाच कीजिए कि आखिर फ़जर में जब 4 वक्त की नमाज पाबंदी से बच्ची पढ़ रही है तो फ़जर के वक्त में वो क्यों नहीं उठ पाती है। तो अगर आप इस पर काबू पा लें और अगर कोई ऐसा मामला है कि बहुत सारा वक्त नेट पर, व्हाट्सएप पर, हाइक पर, लाइक पर जा रहा है, तो अगर इस पर आप काबू पा लें समझा बुझा करके और ऐशा की नमाज़ पढ़ने के बाद खाना उना खिला करके उसी वक्त सुला दें और अपनी निगरानी रखें
تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ فجر کی نماز بھی قضا نہیں ہوگی اور فجر کی نماز بھی وہ بچی اطمینان سے پڑھنے لگے گی۔ یہ بات اصل میں اس لیے سمجھ میں آئی کہ آج کل بہت سارا وقت ہمارے بچوں کا بچیوں کا موبائل پر جا رہا ہے اور نیٹ پر جا رہا ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں دیکھنے میں سارا وقت گزر جاتا ہے۔ رات کو دیر سے سونے کی وجہ سے صبح کو دیر سے اٹھنے کا مزاج بن رہا ہے، جس سے صحت بھی متاثر ہو رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کے نماز کی ادائیگی میں بھی کوتاہی ہو رہی ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ پہلے تو آپ اس بات کا جائزہ لیجئے کہ آخر یہ بچی صبح کو اٹھتی کیوں نہیں ہے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ رات کو یہ دیر سے سوتی ہے جس کی وجہ سے اس کی آنکھ نہیں کھلتی ہے، یا نیند کا غلبہ رہتا ہے اس لیے وہ اٹھ نہیں پاتی ہے۔ ایک بات تو یہ دھیان رکھنا چاہیے، اور دوسرے یہ ہے کہ اس کو ورد کرانا چاہیے۔ جو 4 وقت کی نماز پابندی سے پڑھتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں نماز ہی کے سلسلے میں ایک آیت ہے، اقیمی الصلاۃ لذکری، اقیمی الصلاۃ لذکری، بہت چھوٹی سی آیت ہے اور بہت آسانی سے یاد ہو جائے گی۔ تو بقیہ جو 4 وقت کی نماز پڑھ رہی ہے وہ اس میں اس کا ورد کریں 41 بار، اول آخر درود شریف پڑھ کر کے، اور سونے کے وقت یہ عزم کر کے سوئیں، ارادہ کر کے سوئیں کہ انشاءاللہ فجر کی نماز میں اٹھ جائیں گے، تو اس ارادے کا اثر ہوگا اور انشاءاللہ فجر کی نماز کی بھی پابندی ہونے لگے گی۔ جو بالکل نماز نہیں پڑھتی ہیں ان کے لیے تو ذرا دشواری ہوتی ہے، لیکن جو بچی 4 وقت کی نماز پڑھتی ہے، 1 وقت کی نماز چھوڑ رہی ہے، انشاءاللہ اس کی وجہ سے فائدہ ہوگا۔ لیکن اس دعا کے ساتھ ساتھ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ جائزہ بھی لیجئے کہ وہ کہیں دیر تک موبائل پر تو نہیں مشغول رہتی ہے جس کی وجہ سے اس کی آنکھ نہیں کھل پاتی ہے۔ انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی وعلیکم السلام، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میں چنوتی سے بول رہی ہوں۔ جی جی میرے شوہر جو ہے وہ 2 سال سے جیل میں ہے۔ جی شوہر 2 سال سے جیل میں ہیں۔ جی ہاں بہت کوشش ہو رہی ہے پر وہ باہر نہیں آ پا رہے کس ہیں۔ سلسلے میں جیل میں ہیں؟ جی جھگڑے وغیرہ کا ان کا کیس ہے۔ جی ہاں جی، تو آپ سے دعا کروانا چاہتے ہیں۔ توفیق ان کا نام ہے، توفیق۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ جی کال دعا کرنے کا۔ کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے انہیں نجات دے، اور اللہ تعالیٰ ہر طرح کی عافیت کا معاملہ فرمائے، سہولت کا معاملہ فرمائے، اور قانون کی بات تو قانون کی لڑائی قانون سے ہی ہو سکتی ہے، اس لیے قانونی لڑائی پر توجہ دی جائے اور اچھے وکلا رکھے جائیں اور اس پر بحث کرائی جائے تو انشاءاللہ رہائی عمل میں آئے گی۔ اور یہ کوششیں کارگر ہوں اس کے لیے درود شریف کا اہتمام کرنا چاہیے۔ روزانہ 101 بار درود شریف پڑھ کر کے فجر کی نماز کے بعد دعا کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے نجات دے اور ضمانت مل جائے اور رہائی کی شکلیں بن جائے، تو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ درود شریف کی بڑی تاثیر ہے، 101 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھ کر کے دعا کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا اور جلد ہی رہائی کی کوئی شکل بن جائے گی انشاءاللہ۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہمیں یہ بتا دیجیے، ایک وظیفہ بتا دیجیے جس سے ہم گلو کرتے رہے، ہماری اسکن بھی گلو رہے، ہمیشہ بیوٹیفل رہے، ایسا وظیفہ بتا دیجیے۔ سمجھ گئے نا آپ؟ شکریہ کال کرنے کے لیے۔ نہیں سمجھا، آواز بہت صاف نہیں آ پائی کہ آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں۔ جی مفتی صاحب ان کا کہنا یہ تھا کہ چہرے پر نورانیت آنے کے لیے کیا دعا ہو سکتی ہے؟ کس چیز کے لیے؟ چہرے پر، فیس پر نورانیت آنے کے لیے۔ اچھا، چہرے پر نورانیت آنے کے لیے۔ جی ہاں، اصل میں اس کے لیے دعا سے زیادہ عمل کی ضرورت ہے۔ اسلام کے مطابق جب زندگی گزرنے لگے گی اور نمازوں کا اہتمام ہوگا، تلاوت قرآن کریم کا اہتمام ہوگا، اچھے اعمال پر توجہ دی جائے گی، تو یہ نورانیت جو اچھے عمل کی وجہ سے اور جزا کے طور پر اللہ تعالیٰ چہرے پہ نورانیت لائے گا، لیکن اس کے لیے اپنی زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے۔
جتنے اچھے اعمال ہوں گے اور جتنے صحیح طریقے سے زندگی گزرے گی اسلام کے مطابق، اللہ کے احکام کے مطابق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ہدایات کے مطابق، تو اس انداز سے چہرے پر نورانیت آئے گی اور روحانیت آئے گی۔ تو اس کے لیے سب سے پہلا کام تو نمازوں کا اہتمام ہے، تلاوت قرآن کریم کا اہتمام ہے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ اچھے اعمال سے لگے آدمی، اور اگر کسی برے اعمال میں مبتلا ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے اور اللہ تعالیٰ سے گر گرائے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا رہے، دعا مانگتی رہیں۔ اور قرآن کریم کی ایک آیت ہے، اللہ نور السماوات والارض مثل نورہ کمشکاۃ فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ۔ یہ آیت پوری جو ہے اس کو یاد کر لیا جائے، 18ویں پارے کی آیت ہے، اس کو یاد کر لیا جائے اور یاد کرنے کے بعد اس کا ورد کیا جائے، اول آخر درود شریف پڑھا جائے اور 11 بار اس آیت کو پڑھا جائے اور پھر ہاتھ پہ دم کر لیا جائے اور ہاتھ پہ دم کر کے پھر چہرے پہ پھیر لیا جائے تو انشاءاللہ چہرے پہ نورانیت آئے گی۔ لیکن اصل نورانیت تو عمل کی آتی ہے، عمل اچھے ہوں گے، نمازوں کا اہتمام ہوگا، درود شریف کثرت سے پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ چہرے پہ ان اعمال صالحہ کے نور کو ایسا بکھیرے گا کہ دوسرے لوگ بھی دیکھ کر کے تعجب کریں گے کہ یہ بندہ اتنا نورانی چہرہ اس کا کیسے ہے۔ یہ نورانی چہرہ عمل سے بنتا ہے، تلاوت سے بنتا ہے، درود شریف کے ذکر سے بنتا ہے اور اچھے کام کرنے کی وجہ سے بنتا ہے، صدقہ اور زکوٰۃ کی ادائیگی سے بنتا ہے۔ ان چیزوں کا اہتمام کریں، انشاءاللہ چہرے پہ نور آئے گا اور ایسا نور آئے گا کہ لوگ دیکھتے رہ جائیں گے۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون صاحبہ کہاں سے بات جی کر رہی ابھی ہیں؟ میں نے فون کیا تھا، ابھی میں نے فون کیا تھا جی پوتے کے لیے پوچھنا تھا، وہی جو مطلب جو شرارت بہت زیادہ کرتا ہے، ضد بہت زیادہ کرتا ہے، پڑھائی میں دل نہیں لگاتا ہے، تو مطلب جو ہے جواب نہیں ملا، اس لیے دوبارہ کال کرنی پڑی ہمیں۔ اچھا ٹھیک ہے، شکریہ۔ مولانا صاحب سے گزارش ہے اس کے لیے کوئی دعا بتا دیں۔ میں سوال سمجھ نہیں پایا، آواز نہیں آئی ٹھیک۔ جی اچھا جی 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 بچہ جو ہے کافی شرارت کرتا ہے اور کہنا نہیں مانتا ہے، پڑھائی میں دل نہیں لگاتا ہے، جی اس کے لیے کوئی تو بات بتا دیں۔ اس سلسلے میں پہلے بھی بات آئی تھی، جی ایک بچے کے سلسلے میں ایک کالر نے آپ سے دریافت کیا تھا، جی تو میں نے یہ بتایا تھا کہ اگر بچہ جو ہے بڑوں کی بات نہیں مان رہا ہے تو اس کے خارجی ماحول جو گھر کا ماحول ہے اس پر دھیان دینا چاہیے۔ اگر گھر کے سارے لوگ اپنے بڑوں کی بات مانیں گے تو بچہ بھی بڑے کی بات مانے گا، اور اگر گھر کے لوگوں میں جو ہے سرکشی پائی جاتی ہے، بہو ساس کی نہیں مان رہی ہے، ساس ماں جو ہے بیٹے کی نہیں اور بیٹا ماں کی نہیں، تو اس طریقے سے جو گھر کا ماحول ہوگا تو اس میں کسی ایک بچے کو اس کا پابند کرنا کہ وہ بڑے کی بات مانے بہت ممکن سا نہیں لگتا ہے۔ ایسے اللہ کی ذات قوی ہے اور بڑی ہے اور ہر چیز پہ قادر ہے، وہ رخ کو بچے کے دل کو پھیر دے وہ ایک اور بات ہے، لیکن خارجی ماحول کو ٹھیک ٹھاک ضرور کرنا ہوگا۔ جب تک یہ خارجی ماحول ٹھیک نہیں ہوگا تب تک بچے کے اندر ماننے کا مزاج جو ہے نہیں بنے گا۔ پہلے بھی دعا بتائی تھی، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اس آیت کا ورد کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ ورد کرنا چاہیے، اور اگر زیادہ کے لیے وقت نہ مہیا ہو تو کم سے کم اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ کر کے اور 11 بار اس آیت کا ورد کرنا چاہیے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بچے کے دل کو ہماری طرف متوجہ کر دے اور پھیر دے اور بچے میں بات کے ماننے کا مزاج بنا دے۔ ان تمام کے ساتھ یہ بہت بنیادی چیز ہے جو میں نے پہلے آپ کو بتائی کہ گھر کے ماحول کو ایسا بنائیے کہ ہر آدمی اپنے بڑے کی بات سنے بھی اور مانے بھی اور عمل بھی کرے۔ یہ ماحول ہوگا تو بچہ نفسیاتی طور پر اس ماحول سے قریب ہوگا اور پھر اس کے اندر بھی یہ مادہ اور یہ جذبہ پیدا ہوگا کہ وہ اپنے بڑے کی بات کو سنے۔ دعاؤں سے بھی فائدہ ہوگا اور خارجی ماحول سے بھی فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کی پریشانی دور کریں گے انشاءاللہ۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام،
کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں شائستہ بول رہی ہوں دلی سے. جی سوال کیجیے. 3 سال سے مجھے پیریڈ کی پرابلم بہت زیادہ ہو رہی ہے اور بہت سارے ٹیسٹ کرا چکی ہوں مگر پتہ نہیں لگتا کیا پرابلم ہے, اور جو بھی دوا کرتی ہوں وہ مجھے نقصان دے جاتی ہے. ٹھیک, شکریہ کال کرنے کے لیے. ہاں دیکھیے, دوا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دوا بہت اچھی ہوتی ہے, ڈاکٹر کی تشخیص بھی اچھی ہوتی ہے, لیکن اس دوا میں اثر نہیں ہوتا. تو اس دوا میں اثر پیدا کرنے کے لیے دعا کی ضرورت ہوتی ہے. تو دعا کی وجہ سے اس کے اندر اثرات پیدا ہوتے ہیں. دوائیاں مستقل بذات نہیں ہیں, وہ اللہ کے حکم سے اثر کرتی ہیں, اور اللہ کا حکم اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے سے اللہ تعالیٰ کا حکم جو ہے آپ کے سلسلے میں دواؤں کے اثرات دکھانے میں یہ ہوگا اور اس سے فائدہ ہوگا. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دواؤں کے مفید ہونے کے لیے اپنے کو اللہ سے قریب کرنا چاہیے, اور اللہ سے قریب کرنے کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ نمازوں کا اہتمام کیا جائے, قرآن کریم کی تلاوت کی جائے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ کثرت سے درود بھیجا جائے, اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ جو ہے دوا میں اثر دیں گے. اس کے لیے ایک دعا یاد کر لیجئے, چھوٹی سی ہے, پہلے بھی بتایا تھا. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. یہ پڑھ کر کے دوا کھایا جائے, اور دوا کھانے کے بعد اللہم اشف شاف من کل داء, اللہم اشف شاف من کل داء 3 بار پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ دواؤں میں اثر ہوگا. پہلے تو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم پڑھ کر کے دوا کھائی جائے, اور دوا کھانے کے بعد اللہم اشف شاف من کل داء پڑھ لیا جائے کم سے کم 3 بار. تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ دواؤں میں اثر دکھائیں گے اور آپ کی بیماری دور ہوگی, آپ کی پریشانی انشاءاللہ دور ہوگی انشاءاللہ. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں جموں سے بول رہا ہوں علی محمد شیخ. میرا ایک ہی سوال ہے, یا ودود یا ودود یا ودود کا مطلب کیا ہے, اور اگر کوئی اجازت دے اس کا ذکر کرنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ بس مفتی صاحب سے جاننا چاہتے تھے ہم یہ. ٹھیک ہے, شکریہ کال. نہیں, آپ کا سوال نہیں سامنے آ پایا, آواز جو ہے میں سمجھ نہیں پایا آپ کیا پوچھنا چاہتے. مفتی صاحب ان کا سوال یہ تھا کہ یا ودودو کا مطلب کیا ہے, اور یا ودودو وزیرو واو دال ودود واو دال جی ہے نا, یا ودودو جی. تو یا ودودو کا مطلب ہے اے رحم کرنے والے, اے محبت کرنے والے, اے شفقت کرنے والے ہے. ودود کے معنی جو ہے محبت کے آتے ہیں, تو یا ودودو جو ہے اس معنی میں ہے. اور اسی لیے عام طور سے لوگ یہ بتاتے ہیں کہ اگر گھر میں کوئی تفرقہ ہو اور میاں بیوی کا کوئی معاملہ ہو تو اس میں اس کا ورد کیا جائے, تو یہ اس معنی میں جی. اور اس کا فائدہ بھی معلوم کرنا چاہ رہے تھے. جی ٹھیک ہے, ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں راجستھان سے اکیلا بول رہی ہوں. جی ہلو جی سوال کیجیے. آواز نہیں آ رہی ہے. مولانا صاحب سے کہ میں صبح فجر کے بعد استغفر اللہ پڑھتی ہوں اور یا ودودو بھی پڑھتی ہوں, پھر اس کے بعد میں یاسین شریف پڑھتی ہوں, پھر دل میں نام سے نمٹ کے پھر قرآن شریف کی تلاوت کر کے پھر یاسین شریف پڑھتی ہوں, پھر شام کو بھی قرآن شریف کی تلاوت کر کے یاسین شریف پڑھتی ہوں. تو مولانا صاحب سے یہ پوچھ رہی ہوں میں کہ یہ صحیح ہے یا مطلب غلط ہے؟ مجھے بتایا تھا مولانا صاحب نے, اس لیے پڑھتی ہوں میں, تو مجھے اس کا جواب چاہیے. استغفر اللہ یا ودودو اور قرآن پاک کی تلاوت. ہاں, اور آپ ان کے سوال کو پھر دوہرا دیں, میں سمجھ نہیں پایا. تلاوت کرتی ہوں اور آواز بالکل کٹ کٹ کے آ رہی ہے. 3 بار پڑھتی ہوں, اور ایک بچے کی پڑھائی لکھائی اچھی ہو, اس لیے بھی مجھے دعا پوچھنی تھی, چھوٹی سی بتا دیں مولانا صاحب. ٹھیک.
ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ مفتی صاحب، ان کا سوال یہ تھا کہ یہ استغفراللہ یا ودودو کا ورد کرتی ہیں، پنجگانہ نماز پڑھتی ہیں، قرآن کی تلاوت کرتی ہیں، تو جس طریقے سے یہ دعاؤں کا ورد کر رہی ہیں کیا صحیح ہے؟ ہاں بالکل صحیح ہے، جن چیزوں کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ اس کا میں ورد کرتی ہوں یہ صحیح ہے اور کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ اس کا فائدہ جو ہے ان کو اپنی زندگی میں اور اپنے بچوں کی زندگی میں اور شوہر کی زندگی میں اس کا فائدہ انشاءاللہ ملے گا۔ اچھا ورد ہے اور اہتمام کریں، تھوڑا کریں لیکن پابندی سے کریں۔ ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے کہ کبھی تو بہت ہو جاتا ہے اور کبھی بالکل ناغہ ہو جاتا ہے، تو ناغہ نہیں ہونا چاہیے۔ حدیث میں یہ آیا ہے کہ تھوڑا عمل اور مسلسل عمل یہ برکت کا سبب ہوتا ہے، اس لیے جو اوراد و وظائف آپ کر رہی ہیں اچھا ہے، کرنا چاہیے، اور ناغہ نہ ہو اس کا خاص اہتمام کرنا چاہیے اور پابندی کرنی چاہیے اور اس میں تسلسل ہونا چاہیے، انشاءاللہ اس کا فائدہ ملے گا آپ کو۔ جی، دوسرا سوال ان کا یہ تھا کہ بچے کی پڑھائی میں دل لگنے لگے، اس کے لیے کچھ دعا بتائیں۔ ہاں، بچے کی پڑھائی میں دل نہیں لگتا ہے، اس کے لیے رب زدنی علما نافعا، رب زدنی علما نافعا 11 بار پڑھ کر کے اس کو جو کھانا دیتی ہیں یا پانی پیتا ہے اس پہ دم کر دیا کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اور اگر وہ اپنے سے پڑھے تو 11 بار اس کو پڑھنا چاہیے فجر کی نماز کے بعد۔ اگر وہ نماز پڑھتا ہے، نہیں پڑھتا ہے تو پڑھنا چاہیے، اور اگر وہ نابالغ ہے، اس پر نماز فرض نہیں ہے، تو بھی اس کو یاد کرا دیجیے، یہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے رب زدنی علما نافعا، انشاءاللہ وہ طبیعت بھی پڑھنے میں لگنے لگے گی، اور جو کچھ پڑھنا چاہتا ہے، سیکھنا چاہتا ہے، وہ اس کو یاد بھی رہے گا انشاءاللہ۔ تو اس کی کوشش کرنی چاہیے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں دلی سے بول رہی ہوں، سہانا۔ جی سوال کیجیے۔ دو تین سوال ہے۔ ایک سوال یہ ہے میرا کہ میرے گھر میں کوئی نماز نہیں پڑھتا اور بہت پریشان رہتے، سب بیمار رہتے ہیں، نماز پہ پڑھنا نہیں چاہتا، سب کو بولا جاتا ہے نماز نہیں پڑھتا، اس کے لیے کوئی وظیفہ یا دعا کر دینا۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ میرا شوہر دارو بہت پیتے ہیں، اس کے لیے بھی کوئی وظیفہ ہوتا ہے، بہت پریشان رہتی ہوں میں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ میری لڑکی 10ویں کا ایگزام آنے والا ہے، انگلش میں بہت ویک چل رہی ہے، اس کو یاد نہیں ہوتا، پڑھ نہیں پاتی، ان کے لیے بھی کوئی دعا بتا دیں۔ ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ اصل میں ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پورے گھر کا ماحول جو ہے وہ مذہبی اور دینی نہیں ہے، اور یہ جو سوال کر رہی ہیں ممکن ہے ان کے یہاں پابندی ہو رہی ہو اور دوسرے لوگوں کو اس کی پابندی نہیں ہو پا رہی ہے، تو اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ گھر کا ماحول ایسا بن جائے جس کی وجہ سے لوگوں کو خیر کی طرف رغبت ہو، نمازوں کی طرف رغبت ہو۔ اس کے لیے وہ اگر خود نماز پڑھتی ہیں تو انہیں دعا کرنی چاہیے، اور جہاں تک دارو اور شراب کا معاملہ ہے، ظاہر ہے یہ تو ام الخبائث ہے، تمام گناہوں کی اور تمام برائیوں کی جڑ ہے، تو اس سے کیسے جو ہے ان کو بچایا جائے آپ کے شوہر کو، اس کے لیے دعا سے زیادہ آپ کو کونسلنگ کی ضرورت ہے۔ آپ اس طرح جس وقت ماحول مناسب سمجھیں ان کو ترغیب کریں کہ یہ کام غلط ہے اور اس کو نہیں ہونا چاہیے، اور یقیناً وہ لوگ جو دارو اور شراب کے عادی ہوتے ہیں وہ ایسی نصیحتوں کو بہت آسانی سے نہیں سنتے ہیں، اور ممکن ہے کہ آپ کو زجر و توبیخ بھی کریں، ڈانٹ ڈپٹ بھی کریں، لیکن جب مسلسل آپ ایک بات مختلف موقعوں سے کہتی رہیں گی اور جو ان کی سخت کلامی ہوگی ایسے موقعوں سے اس پر صبر بھی کریں گی، تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ دھیرے دھیرے ان کے مزاج میں تبدیلی آئے گی۔ پتھر پہ جب مسلسل پانی پڑتا ہے تو پتھر گھس جاتا ہے، اور یہ تو انسان کا دل ہے۔ اگر آپ جو ہے ان پر محنت کریں گی، اور ہر آدمی اور ہر بیوی اپنے گھر کے ماحول کو کس طرح درست کرے یہ وہ وہاں رہ کر کے سمجھ سکتی ہے۔ باہر سے کوئی دوسرا آدمی آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ آپ اپنے گھر کے ماحول کو درست کرنے کے لیے کس انداز میں کام کریں۔ اصل یہ ہے کہ گھر کا ماحول درست ہوگا تو نمازوں کی پابندی بھی شروع ہو جائے گی، گھر کا ماحول درست ہوگا
تو شوہر दारू पीने से भी बाज आएंगे। और जहाँ तक दुआओं का ताल्लुक़ है, आप नमाज का एहतमाम करें और अल्लाह ताला से ये दुआ करें कि अल्लाह ताला इन तमाम के क़ुलूब को अपनी तरफ मुतवज्जा कर दे, अल्लाह के कामों की तरफ लगा दे। जो बुराइयाँ और मुनकरात घर में हो रहे हैं उससे अल्लाह ताला हिफाजत फरमा दे। तो हम ये समझते हैं कि ये नमाज़ों के अहतमाम के साथ दुआ का अहतमाम जब होगा तो इंशाअल्लाह उसका फ़ायदा होगा। लेकिन घर का माहौल किस तरह संभलेगा और किस तरह उसको ठीक ठाक किया जा सकता है, ये आप घर में रहती हैं, आप लोगों के मिजाज को जानती पहचानती हैं, तो आप अपने तौर पर जो है किस तरह काउंसलिंग करके आप उनको मुतमईन कर सकती हैं और खैर के कामों में लगा सकती हैं, इसके लिए आपका रोल पूरे घर में बहुत अहम है, बहुत अहम है। और बक़िया जहाँ तक दुआओं का ताल्लुक़ है तो पहले भी बताया था कि बहुत मुजर्रब है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। इस आयत में जो क़ुर्रता आयुन है इसका मतलब यह है कि अल्लाह हमारे आँखों की ठंडक उनको बना दे। जब घर में वो नमाज़ पढ़ने लगेंगे, जब शौहर दारू छोड़ देगा, घर का माहौल इस्लामी बनेगा, तो एक औरत जो इस्लामी माहौल में ज़िंदगी गुजारना चाहती है, यकीनी तौर पर जो है ये काम उसकी आँखों का ठंडक होगा। इसलिए आपको चाहिए कि अपने भी नमाज का पूरे तौर पर एहतमाम करें और घर के माहौल को नफ्सियाती एतबार से समझ करके उसको बनाने की कोशिश करें और फिर रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन का विर्द करें। कम से कम 11 बार और अव्वल आखिर 3 बार दरूद शरीफ लगा लें और फिर दुआ करें अल्लाह ताला से, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा, घर का माहौल बदलेगा। मुफ्ती साहब, एक और सवाल था कि लड़की के इम्तिहान में कामयाबी के लिए कोई दुआ बताइए, अंग्रेज़ी में कमज़ोर है। हाँ, तो अंग्रेज़ी में कमज़ोर है तो इसकी वजह पहले पता चलानी चाहिए कि कमज़ोरी की वजह क्या है। क्या नीचे से जो तालीम पाई वो किसी दूसरी ज़बान में पाई, अब जो है अंग्रेज़ी की तरफ माइल हो रही है, तो जाहिर है कि वो फितरी तौर पर जो कमज़ोरी नीचे से आई है वो कमज़ोरी जब तक दूर नहीं होगी तब तक तबीयत पढ़ने में नहीं लगेगी। तबीयत पढ़ने में लगने के लिए ज़रूरी यह है कि पहले उस बच्ची का जायज़ा लिया जाए कि आखिर अंग्रेज़ी में कमज़ोर होने की वजह क्या है। अगर वो नीचे से कमज़ोर आ रही है तो फिर उसके लिए ख़ास ट्यूशन वगैरह का नज़म करना चाहिए कि उसमें कमज़ोरी उसकी दूर हो। और कमज़ोरी जब दूर हो जाएगी तो दिलचस्पी बनेगी। दिलचस्पी इसलिए नहीं बनती है कि आदमी उस मौजू में कमज़ोर होता है और उस मौजू में उसकी कमज़ोरी की वजह से वो क्या बोलते हैं उसको एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाता है। तो पहले तो इसका जायज़ा लेना चाहिए और देखना चाहिए कि आखिर ये कमज़ोरी की वजह क्या है। ख़ारजी जो असबाब हैं उनको पता चला करके फिर जो है दुआ करनी चाहिए। तो दुआ के लिए पहले भी बताया था, इल्म के लिए सबसे मुजर्रब दुआ है रब्बे ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ। इसका विर्द करना चाहिए उस बच्ची को, और अगर नमाज नहीं पढ़ती है तो नमाज़ों का एहतमाम करना चाहिए और फिर अल्लाह से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह इस सब्जेक्ट में जो हमारी कमज़ोरी है उसे दूर फरमा दे। सारी क़ुव्वत अल्लाह के पास है, ताकत अल्लाह के पास है, वो मिनटों में और सेकंडों में चाहे तो जो है सब हो सकता है। इसलिए अल्लाह ताला से दुआओं का एहतमाम कीजिए, नमाज़ों का एहतमाम कीजिए, इंशाअल्लाह उस बच्ची की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। बिल्कुल। तो नाज़रीन, प्रोग्राम दुआ और दवा में आज के लिए इतना ही। हमारे साथ मौजूद थे मुफ्ती सनाउल हुदा साहब जो आपके सवालों के जवाब दे रहे थे। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अब हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।